والے، بلکہ میں تو ان کو کلاسیکل سنگر کہتا ہوں، بہت جانتے، بہت پہچانتے. ایک انہوں نے اچھی بات کہی مجھ سے، میں نے کہا آپ زیادہ تر ملک سے باہر رہتے، تو ان کا جواب بہت اچھا لگا مجھے. کہنے لگے باہر رہنے کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح کی گائکی میرے وطن میں ہو رہی ہے ان لوگوں کو اندر رہنا چاہیے. غلام علی خان صاحب، ہاں صاحب، آپ نے شروع میں شاگردی بڑے غلام علی خان صاحب کی. ہاں، وہی پہلی اور آخری شاگردی وہی ہے، اور سب سے پہلے یہ بہت ہی سالوں کی بات ہے، میرا خیال میں 35-40 برس ہو گئے اس بات کو. میری شاگردی ہوئی تھی لاہور میں، میاں قادر بخش صاحب بھی طبلہ نواز جی، بہت بڑے، جن کے سب لوگ ہی شاگرد ہیں ایشیا میں پورے میں، تو وہ بھی بھائی تھے خان صاحب کے، وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے. وہ میرے، میں ان کے ساتھ لہرا بھی لگاتا ہوتا تھا طبلے کے ساتھ، تو وہ بہت مجھے پیار کرتے تھے. تو خان صاحب اختر حسین خان صاحب جی، امان علی فتح علی خان صاحب کے باپ، وہ بھی تشریف فرماتے ہیں. ایسے لوگوں کے سامنے مجھے فخر یہ ہے کہ بڑے غلام علی خان صاحب کی شاگردی. پھر تھوڑے دنوں بعد انہوں نے آپ کو برکت علی خان صاحب کے حوالے کیوں کر دیا؟ ہاں، وہ اس لیے کہ وہ رہتے کم تھے، ادھر ادھر چلے جاتے تھے دو دو چار چار مہینے، تو پھر میرے، مجھے کہنے لگے بھی میرے شاگرد کیوں ہوتے ہیں آپ؟ میں نے کہا جی بس میرے باپ کا بھی یہی، ان کی خواہش یہی تھی. انہوں نے کہا جی میں بس آپ کا ہی نام جانتا ہوں اور آپ کا ہی نام پکارتا ہوں. تو انہوں نے پھر میرا بازو پکڑ کے استاد بڑے، استاد برکت علی خان صاحب مرحوم اور استاد مبارک علی خان صاحب، ان کے بھائی تھے بھائی، ہاں جی، ان کے حوالے کیا. تو تب وہاں پھر میں نے ان کے پاس ہی 11-12 برس رات دن کی ڈیوٹی تھی. تو ہم شروع کرتے ہیں امیر خسرو کے کلام سے، ضیاء علی مسکی.
यकायक दिल को चश्मे जादू बस फरेबम बेबुर्द तस्कीन فريبم ببردت سين يكا يكا دل تو چشم جادو يكا يكا دل تو چشم جادو بس فريبم بے برد تسکین اسے پڑی ہے جو جا سنائے اسے پڑی ہے جو جا سنائے پیار پی کو ہماری بتیاں دہانے متن کرا پھر برائے بنائے بتیاں دہانے گشتم آخر چشم سوزا چودر رہیرا مہریام میں بگشت ماخر نہ نیند نینا نہ ینگ چینا نہ نیند نینا نہ نیند نینا نہ نیند نینا نہ ینگ چینا نہ آپ آمین بھیج پتیاں جہاد اس کی مدن تغافر برائے نینا بنائے بطیاں دکھانے کسی مکتہ پر برائے نینا بنائے بطیاں دکھانے نسی کی بگا بابا کر دکھانے نسی مگن طرف برائے نینا بنائے بطیاں کتا میں ہجرا ندار میں جا نلے ہو پائے لگائے چھتیاں جہاد نسی مگن طرف برائے نینا